صفحہ نمبر 3 کھولی، صفحہ نمبر 3 میں دیکھیے لکھا ہوا ہے قسم ثالث یعنی تیسرے قسم، نیچے دو لائن ہے، ایک مکمل صورت اور ایک اصلی صورت، ہرا اور لال ملا کر مکمل صورت، اور صرف ہرا اصلی صورت، اس کے نیچے دیکھیے دو لائن ہے، لکھا ہوا ہے مفردات، مفردات الگ الگ حروف کو کہتے ہیں، مفردات مفردات مفردات، اس کے نیچے دو لائن ہے، سب سے پہلے دیکھیے الف کو، الف کے نیچے پیلا کلر ہے، الف کے نیچے پیلا کلر ہے، مطلب الف کو جلدی پڑھیں گے، مطلب الف کو جلدی پڑھیں گے، میم کے نیچے ایک لکیریا زیادہ، لام کے نیچے زیادہ، کاف کے نیچے زیادہ، مطلب ان کو زیادہ کھینچیں گے، تو کے نیچے ایک، زوا کے نیچے مطلب ان کو تھوڑا کھینچیں گے، سمجھ لیجیے، الف کے نیچے پیلا کلر ہے اس کو جلدی پڑھیں گے، ایک لکیر ہے تو تھوڑا کھینچیں گے، زیادہ لکیر ہے تو زیادہ کھینچیں گے، آری بس سمجھ میں، اور ایک چیز دیکھ لیجئے، پہلے لائن کے آخر میں چار اکشر پیلا ہے اور دو نمبر میں آخر میں قاف وہ پیلا ہے، جو پیلا ہے ان کو پور پڑیں گے، جو پیلا ہے ان کو پور پڑیں گے، چلیے شروع کیجئے، الف الف، جلدی بولیے، اس کے بعد کھینچ کر بولیے، میم، اس کے بعد کھینچ کر بولیے، اس کے بعد کاف، کھینچ کر بولیے، اس کے بعد تو، تھوڑا کھینچنا یا زیادہ، تھوڑا کھینچے تو، تو اس کے بعد زو، زو اس کے بعد سود، کھینچ کر بولیے، سیٹی کے ساتھ بولیے، منہ بھر کے بولیے، اس کے بعد زود، منہ بھر کے بولیے، سیٹی کے منہ بھر کے بولیے، کھینچ کر بولیے، دو نمبر لائن کے شروع میں دیکھیے، دو نمبر لائن کے شروع میں دیکھیے، سین، کیا تھوڑا کھینچنا زیادہ، سین، کھینچ کر بولیے، سیٹی کے ساتھ بولیے، اس کے بعد شین، اس میں سیٹی کی آواز ہوگی، شین، کھینچ کر بولیے، اس کے بعد نون، کھینچ کر بولیے، اور کھینچ کر بولیے، اس کے بعد قاف، منہ بھر کے بولیے، کھینچ کر بولیے، اس کے بعد واؤ، کھینچ کر بولیے، سب مل کر بولیے، اس کے نیچے دیکھیے لکھا ہوا ہے مراقبات، لکھا ہے مراقبات، لکھا ہے مراقبات، کے نیچے دیکھیے تین لائن ہے، مراقبات کے نیچے کتنے لائن ہے، اس میں جو پہلی لائن ہے اور اس کا جو پہلا خانہ ہے، اس پہلے خانے میں انگلی رکھیے، بولیے تو الف، تو الف، آگے بولیے زو الف، غلط، سین الف، سین الف، اس کے بعد صاد الف، صاد الف، اس کے بعد شین الف، شین الف، اس کے بعد میم
الف ميم الف ميم الف ميم الف اس کے بعد لام الف لام الف لام الف اس کے بعد ظا الف ظا الف ظا الف ظا الف ظا الف اب دو نمبر لائن میں دیکھیے دو نمبر لائن دیکھیے پہلا کھانا دو نمبر لائن دیکھیے پہلا کھانا بولیے لام الف لام الف لام الف لام الف اس کے بعد نون الف نون الف نون الف نون الف نون الف اس کے بعد لام الف لام الف لام الف لام الف اس کے بعد قاف الف قاف الف قاف الف قاف الف اس کے بعد ضاد الف ضاد الف ضاد الف ضاد الف اس کے بعد واو الف واو الف واو الف واو الف اس کے بعد ضاد الف ضاد الف ضاد الف ضاد الف چلیے آپ تین نمبر لائن شروع میں انگلی رکھیے تین نمبر لائن شروع میں انگلی رکھیے بولیے کاف الف کاف الف کاف الف کاف الف اس کے بعد لام الف طاء الف طاء الف اس کے بعد لام الف لام الف لام الف اس کے بعد ظاء الف ظاء الف ظاء الف اس کے بعد سین الف سین الف سین الف اس کے بعد قاف الف قاف الف قاف الف قاف الف قاف الف اس کے بعد نون الف نون الف نون الف نون الف نون الف اب بالکل نیچے والی لائن دیکھیے اب بالکل نیچے والی لائن دیکھیے اور اس پر انگلی رکھیے اور بتائیے سب سے پہلا حرف کیا ہے الف اس کے بعد میم اس کے بعد اس کے بعد اس کے بعد تو اس کے بعد زو اس کے بعد سود اس کے بعد زود اس کے بعد سین اس کے بعد شین اس کے بعد نون اس کے بعد قاف آخر میں واو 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 اس صفحہ کو خوب یاد کریں گے اس صفحہ کو خوب یاد کریں گے خوب مشق کریں گے اور ساتھ ساتھ اللہ سے دعا بھی مانگیں گے مانگیں گے اللہ سے دعا مانگیں گے اور محنت بھی کریں گے اللہ سب کو قبول فرمائے آمین